जवानी के दिन थे। मैं भी इश्क पर ईमान लाने वाला था। आज से लगभग 12 साल पहले एक लड़की मेरे पास आई। वह बीमार थी। काफ़ी इसका चेकअप किया। वह बहुत खूबसूरत थी। उसकी नीली सी आंखें, ना जाने मुझे क्या हुआ, मैं पहली नज़र में ही उसे दिल दे बैठा, लेकिन खामोश रहा। उसका इलाज जारी रखा। वह बिल्कुल ठीक हो गई। जब वह दोबारा मेरे पास आई, मैंने हिम्मत करके उससे कहा, क्या अपना नंबर हमको दे सकती हैं? ये था तो मेरे शब्दों के ख़िलाफ़, लेकिन जवान था, नादान भी था। नंबर लिखा, फिर मुझे अपना नंबर दे दिया। वह इतनी खूबसूरत है, रंग गोरा, मुस्कुराए तो डिम्पल बनते हों, खूबसूरत मुलायम बाल। मैंने इसे कॉल किया। वह मुझे पहचान गई। जी डॉक्टर साहब, मुझे यकीन था कि आपका फ़ोन ज़रूर आएगा। मैंने पूछा, आप क्या कर रही थी? हालात से लड़ रही थी। मैंने बात मजाक में टाल दी। क्या हालात से लड़ना? बोला, आप ये बताएं कि कहाँ रहती हैं? उसने बात टाल दी। डॉक्टर साहब छोड़े ना, मैं कहाँ रहती हूँ आप बताएं। आप क्यों वो करते हैं मुझे कॉल? क्यों लिया मेरा नंबर? मैं मुस्कुरा दिया। आप जानती हैं अल्लाह पाक ने आपको कितना खूबसूरत बनाया है। आप बहुत प्यारी हैं। वह खामोश हो गई। डॉक्टर साहब, प्यारी होने से क्या होता है? काश नसीब भी प्यारे होते। मैंने सवाल किया, क्यों? आपके नसीब को क्या हुआ है? वह चुप हो गई। डॉक्टर साहब, आप टाइम पास करना चाहते हैं मुझे? वह ये बात कर रही थी कि मेरे पास मरीज़ आ गए। मैंने फ़ोन बंद कर दिया। हमारी बात होती रही। वह मुझे कहती, डॉक्टर साहब, आपका इश्क मैं जानती हूँ कहाँ तक है, आप बता दें कब से किस वक्त आपको मिलने आऊँ। उसकी ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा, तुमको ये बात करने में पहले सोचना चाहिए था। मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ। मैंने पूछा, आपकी अम्मी अब्बू कौन है? फैमिली में और कौन है? अम्मी, मैं और छोटी बहन हैं। अब्बू भी नहीं हैं, भाई भी नहीं हैं। मैं घर के हाल चाल का पूछा, कैसे घर का निज़ाम चलता है। वह खामोश हो गई। इशा की नमाज का वक्त हो गया था। कहने लगी, मैं नमाज़ पढ़ लूँ? मैं जवाब दिया, और सिर्फ दिन में बात किया करती थी। रात को वह मुझसे बात नहीं किया करती थी। मैंने बहुत बार कहा था कि रात को बात करते हैं, लेकिन वह कह देती कि मैं रात को जल्दी सो जाती हूँ, मैं नहीं कर सकती रात को बात। हमारी बात का सिलसिला चलता रहा। 1 साल गुज़र गया। मैंने उससे शादी करने का इरादा कर रखा था। उसकी बहुत इज़्ज़त करता था मैं, क्योंकि वह 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती थी। उसको देखकर मैं भी 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने लगा था। मैं इस पर हक़ जताया करता था। उसके साथ मुझे अपनापन का एहसास होने लगा था। वह मुझे खाने के वक्त मैसेज करती है, प्यार से कहती, आपने खाना खाया? मैं अगर कभी खाने से लेट हो जाऊं तो वह मुझे डांटने लगती, लेकिन हमेशा वह एक बात कहती थी, डॉक्टर इमरान बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं नमाज़ पढ़कर दुआ करती हूँ, अल्लाह पाक आपको बहुत अच्छी हम सफ़र अता करे। मैं तड़प कर इसे कहा करता, आयत, मेरी हम सफ़र बस आप ही हैं, आपसे ही शादी करूँगा। लेकिन वह ज़ोर से हंसने लगती, नहीं डॉक्टर साहब, मैं आपके काबिल नहीं हूँ। वह बात अधूरी छोड़ जाती है। मुझे याद है, मैं इसे जितना भी डांटता, जितना भी कुछ कहता, वह गुस्सा न करती। मेरी डांट, मेरा गुस्सा, मेरा सख्त लहजा सब बर्दाश्त कर लेती। एक बार उसने मेरा फ़ोन न उठाया। मैंने इसे बहुत डांटा। वह मेरी डांट सुनती रही। फिर रास्ते में बोली, डॉक्टर साहब, मैं कुर्बान आप पर, जितना चाहें गुस्सा कर लें, आपके कदमों से लिपट जाऊंगी मैं। उसकी इस मोहब्बत पर मर मिट जाता था। घर में मेरी शादी की बात होने लगी। मैंने अम्मी अब्बू को बताया, मुझे एक लड़की बस मुझे बहुत अच्छी लगी है, मैं उसी से शादी करूँगा। मम्मी अब्बू मान गए। ठीक है बेटा, जैसे तुम कहो, ज़िंदगी तुमने गुजारनी है। मैंने बहन भाई भाभी
یہ امی سب کو آیت کی تصویر دکھائی، سب کو بہت اچھی لگی، بہت ہی خوبصورت، میں بہت خوش تھا۔ سب کہہ رہے تھے جلدی سے آیت کے گھر جائیں گے رشتہ لے کر۔ میں نے آیت کو کال کی، آیت اپنے گھر کا ایڈریس دو، میرے امی ابو آپ کے رشتے کے لیے آ رہے ہیں۔ اس نے فون بند کر دیا۔ میں بار بار فون کرتا رہا لیکن اس نے نمبر ہی بند کر دیا۔ 5 دن گزر گئے، اس کا نمبر بند تھا۔ میں بہت پریشان تھا، اس نے کبھی اپنے گھر کا ایڈریس نہیں دیا تھا۔ میں بہت اداس ہو گیا تھا۔ میرے ایک قریبی دوست کی شادی تھی، مجھے بھی انویٹیشن آیا۔ میں نہیں جانا چاہتا تھا لیکن انہوں نے ضد کی، مجھے جانا پڑا۔ وہ دوسرے شہر میں تھا، میں وہاں گیا۔ مجھے دوست کہنے لگے بہت بڑی کنجری بلوائی ہے، کیا ڈانس کرتی ہے، کیا کمال کا پیس ہے۔ میں تو آیت کی یاد میں اداس تھا۔ وہ اچانک کہاں غائب ہو گئی۔ دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، پروگرام شروع ہوا، سب سیٹیاں بجانے لگے، شور تھا، ایک میوزک شروع ہوا، کچھ لڑکیاں ناچتے ہوئے اسٹیج پر آئیں، میوزک بجنے لگا، پھر ایک قیامت مجھ پر ٹوٹی۔ میری نظر اس پر پڑی تھی، وہ ناچ رہی تھی، وہ ایک کنجری تھی، میں تڑپ گیا۔ آیت کی نظر مجھ پر پڑی، اس کے قدم رک گئے، میں نے اس کی اور دیکھا، میرا جسم کانپ گیا۔ جس کے کہنے پر میں نے نماز شروع کی وہ خود ناچنے والی ہے۔ میں ہار گیا، میں غصے سے پاگل ہو گیا۔ وہ اسٹیج سے اتری، میرے پاس آئی، کچھ کہنے لگی، میں نے اس کو زوردار تھپڑ مار دیا۔ اس کی نظر جھک گئی، میں نے اسے دھکا دیا۔ سب ہماری طرف دیکھ رہے تھے، سب حیران تھے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ آیت وہیں بیٹھ گئی، باہوں میں سر رکھ کے رونے لگی۔ میں اگنور کر کے چلا گیا، بہت زیادہ نفرت سی ہو گئی تھی، اس پر غصہ تھا۔ ساری رات تڑپتا رہا، دوست حیران تھے کہ کیا ہوا۔ میں 2 دن ڈیوٹی پر نہ گیا، پھر جب اسپتال گیا میں مریض دیکھ رہا تھا، ایک لڑکی میرے پاس آئی، ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کرنی ہے۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ ڈاکٹر صاحب آیت۔ میں نے آیت کا نام سنا، چلنے لگا۔ اس کا نام نہ لو، وہ لڑکی بولی، ڈاکٹر صاحب ایک بار سن لیں، وہ بیچاری حالات سے ہاری ہوئی ہے، وہ گندی لڑکی نہیں ہے، وہ مجبور ہے، آپ سمجھ جائیں گے۔ ایک بات کہوں ڈاکٹر صاحب، وہ آپ سے بہت پیار کرتی ہے لیکن خود کو آپ کے قابل نہیں سمجھتی تھی، ہر وقت آپ کی باتیں کرتی تھی، ہر وقت آپ کا ذکر کرتی تھی۔ ایک بات بتاؤں، وہ بہت اچھی ہے، پلیز سنبھالیں۔ وہ تھک گئی لڑتے لڑتے، اس کی ماں کو کینسر ہے، بہنیں چھوٹی ہیں، اسکول پڑھتی ہیں، وہ عزت سے جینا چاہتی تھی لیکن زمانے والے اسے نوچ کھانا چاہتے تھے۔ بس اس سے آگے کچھ نہ بولوں گی، میں کچھ نہیں کہوں گی، اسے معاف کر دینا۔ میں بہت خاموش تھا، رات کو گھر آیا، بہت اداس تھا۔ آیت کے گھر کا ایڈریس مجھے وہ لڑکی بتا گئی۔ میں امی اور ابو کو ساتھ لے کر دوسرے دن اس کے گھر چلا گیا۔ دروازہ کھٹکھٹایا، اس کی چھوٹی بہن نے دروازہ کھولا، ہم گھر میں داخل ہوئے۔ آیت کی امی چارپائی پر لیٹی ہوئی تھی، ہم پاس آئے۔ امی کھانستے ہوئے اٹھیں، آپ لوگ، میں نے تعارف کروایا، میں ڈاکٹر ہوں۔ آیت نماز پڑھ رہی تھی۔ ابو امی بات کرنے لگے، ہم آپ کی بیٹی کا رشتہ لے کے آئے ہیں۔ آیت نے نماز پڑھ کر آئی، مجھے دیکھ کر حیران تھی۔ ڈاکٹر آپ یہاں؟ میں ہلکا سا مسکرایا، میں نے کسی کو کچھ نہ بتایا تھا۔ آیت کیا کرتی ہے؟ آیت نے مجھے بہت منع کیا۔ عمران میں اچھی لڑکی نہیں ہوں، میں مسکرا کر بولا، جس کی وجہ سے میں 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ بھلا وہ کیسے اچھی لڑکی نہیں ہو سکتی ہے؟ حالات مجبوری کے تماشے ہیں میری جان۔ آپ رزق کی خاطر ناچنے لگی، اب میں ہوں نہ سب بھول جاؤ، اب سے آپ میری عزت ہیں۔ حجاب الگ الگ کر رونے لگی۔ سب بہت خوش تھے، ہمارا نکاح ہو گیا، ہم نے شادی کر لی۔ یہ تھا تو ناممکن، مرد ہمیشہ عورت کی عزت کا محافظ بنتا ہے۔ میں نے کبھی کسی کو نہیں بتایا تھا کہ آیت ناچنے والی ہے، اس کے حالات اور وقت نے اسے کنجری بنایا تھا۔ میں کیوں کر اس کے دامن میں کیچڑ اچھالوں؟ میرے سینے پہ سر رکھ رونے لگی۔ عمران آپ جیسے فرشتے بھی ہوتے ہیں دنیا میں، مرد تو عزت نوچتے ہیں، آپ تو میری عزت کے محافظ بن گئے۔ مرد اتنا خوبصورت بھی ہو سکتا ہے؟
میں نے ماتھے پر بوسہ کیا۔ مرد وہ نہیں جو کسی بے پردہ بے حیا شہزادی کو کنجری بنا دے، مرد وہ ہے جو کسی کنجری کو با حیا با پردہ شہزادی بنا دے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔